नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि शहबाज शरीफ ने ताकतवर एजेंसी के सरबराह को अचानक क्यों बरतरफ कर दिया। इस बरतरफी के बाद जीएचक्यू का क्या बड़ा और तहलका खेज फैसला सामने आया है। बनी गाला में अचानक कौन सी अहम तरीन शख्सियत पहुंची। शहबाज शरीफ पर हमले के मुतल्लिक आज के दिन में क्या नई और तहलका खेज खबर आई है और तहरीके अदम एतमाद का हंगामी फैसला क्यों किया गया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जीएचक्यू के एक हंगामी फैसले से आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इसी खबर से जुड़ी एक ताजा तरीन वीडियो अब सामने आ चुकी है। और ये जो फैसला किया गया है जीएचक्यू की जानिब से और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से, ये फैसला सुप्रीम कोर्ट से हमजा शहबाज की बरतरफी के बाद किया गया है। लेकिन जैसे ही इस खबर के मुतल्लिक एक वीडियो सामने आई, एक इंतहाई हैरान कुन किस्म की वीडियो जब सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो आज के दिन में शहबाज शरीफ पर अचानक हमले की एक तहलका खेज किस्म की वीडियो सामने आ गई। और शहबाज शरीफ पर आज के दिन में ये जो ताजा तरीन हमला हुआ है, इससे जुड़ी वीडियो इतनी हैरान कुन है और इतनी नाकाबिले यकीन है कि पहली मर्तबा जब ये वीडियो सामने आई, पहली मर्तबा ये वीडियो जब सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो उस वक्त ये तासुर बना कि ये वीडियो किसी भी सूरत असल नहीं हो सकती। शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, अगरचे एक इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन उसके बावजूद उन पर इस किस्म का हमला कैसे हो सकता है। इस वजह से बहुत से हल्के ये समझे कि ये वीडियो एडिटेड होगी, लेकिन अब 100% तस्दीक की गई है कि ये वीडियो मुकम्मल तौर पर असली है और इस वीडियो के अंदर जो किरदार नजर आ रहे हैं वो भी मुकम्मल तौर पर आप कह सकते हैं कि मिस्टीरियस कैरेक्टर्स हैं। और वीडियो के अंदर जो आवाज है वो भी डब नहीं की गई बल्कि ओरिजिनल आवाज है। अब शहबाज शरीफ पर आज के दिन में ये जो ताजा तरीन हमला किया गया है, ये एक इंतहाई मिस्टीरियस किस्म के कैरेक्टर की जानिब से किया गया, एक इंतहाई पुरस्कार किरदार की जानिब से शहबाज शरीफ पर आज के दिन में हमला किया गया। और अब इसी हमले के मुतल्लिक एक खौफनाक किस्म की कॉल भी ट्रेस कर ली गई है, इस कॉल का डेटा भी निकाल लिया गया है। और जब शहबाज शरीफ पर इस कैरेक्टर ने हमला किया जो कि इंतहाई पुरस्कार नौयत का किरदार है, तो शहबाज शरीफ भी मुकम्मल तौर पर बौखला के रह गए। वो सोच भी नहीं सकते थे कि इस तरह से अचानक उन पर इतना खौफनाक हमला हो सकता है। लेकिन उसके बाद जब फोन कॉल ट्रेस्ड हुई और ये पता चलाया गया कि ये हमला आवर कौन था, ये हमला आवर किसके साथ राब्ते में था, और जब इस हमला आवर का नाम सामने आया तो सब हैरान परेशान रह गए कि ये कैरेक्टर किस तरीके से शहबाज शरीफ पर इस तरह का हमला कर सकता है। क्योंकि इस कॉल की दूसरी तरफ, यानी इस कॉल में जो दो किरदार थे, एक तो हमला आवर था और जो दूसरी शख्सियत थी जिसने इस हमले के लिए हदायत दी, उसके मुतल्लिक भी पता चल गया है, उसकी आइडेंटिफिकेशन हो गई है और उस दूसरी शख्सियत यानी हमले की हदायत देने वाले का नाम और उस शख्सियत की तस्वीर भी अब सामने आ चुकी है। यहां तक कि इसी शख्सियत की एक वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। अब ये जो कॉल की गई थी शहबाज शरीफ पर हमले के लिए, इसका जब रिकॉर्ड निकाला गया तो एक ऐसा तहलका खेज इंकशाफ हुआ जिसने सबको चकरा कर रख दिया। क्योंकि कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस हमले के मुतल्लिक इस किस्म का इंकशाफ हो सकता है। और आखिर में जो सुराग लगाया गया और जो खुरा आप ये कह लें कि ढूंढा गया, तो पता ये चला कि ये जो हमला आवर था ये मुसलसल मरियम नवाज से राब्ते में था। जी हां, ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक हसास नौयत की खबर है कि शहबाज शरीफ पर आज के दिन में एक खौफनाक हमला करने वाला जो मिस्टीरियस कैरेक्टर था, ये मरियम नवाज के साथ मुसलसल राब्ते में था। और मरियम नवाज की ये जो कॉल ट्रेस हुई है उसमें पता ये चला है कि मरियम नवाज ने इसी
करेक्टर को कुछ हदायत दी थी और इस करेक्टर को यह कहा था कि आपने शहबाज शरीफ पर हमला करना है। यह भी बताया था कि शहबाज शरीफ पर किस जगह पर और किस मकाम पर हमला करना है। और जब मरियम नवाज ने इस करेक्टर को यह हदायत दी फोन पर, तो यह करेक्टर बड़ा हैरान हुआ कि मरियम नवाज उसे किस किस्म का टास्क दे रही हैं, किस किस्म की हदायत दे रही हैं। और यह करेक्टर शुरू में रिलक्टेंट भी था, यानी ये जो पुरस्कार किरदार है ये शुरू में हिचकिचाहट का शिकार था कि अगर मैंने शहबाज शरीफ पर हमला किया तो मेरा क्या बनेगा, मेरे खिलाफ तो बहुत सख्त किस्म का एक्शन हो जाएगा। लेकिन मरियम नवाज की जो अब कॉल ट्रेस हुई है, जो एक डेटा सामने आया है, उससे पता यह चला कि मरियम नवाज इसको मुकम्मल तौर पर यकीन दहानी करवाती रही कि तुम्हारी प्रोटेक्शन मेरी जिम्मेदारी है, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी, लेकिन तुमने शहबाज शरीफ पर यह हमला जरूर करना है। अब जिस वक्त यह फोन कॉल बंद हुई, उसके बाद इस हमले को प्लान किया गया और फिर इस करेक्टर ने पूरी मंसूबा बंदी के तहत और मरियम नवाज की जानिब से दी गई हदायत के मुताबिक शहबाज शरीफ पर यह हमला कर दिया और शहबाज शरीफ के मुतल्लिक कैमरों के सामने आकर यह कह दिया कि शहबाज शरीफ जो हैं वो असल में एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं और मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज की सियासत को दफन करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद इसी करेक्टर ने ख्वाजा आसिफ पर हमला कर दिया और ख्वाजा आसिफ के मुतल्लिक भी कैमरों के सामने आकर यह बयान दे दिया कि ख्वाजा आसिफ भी इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं और मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। अब मरियम नवाज के यही जो कारिंदे हैं जिनसे शहबाज शरीफ नाराज हो गए थे, लेकिन मरियम नवाज ने ना तो इस कारिंदे को शो का नोटिस होने दिया और जब इससे जवाब तलबी की गई थी शहबाज शरीफ की जानिब से, तो मरियम नवाज ने कहा था कि आपने जवाब नहीं देना, मैं पार्टी के अंदर आपको कुछ नहीं होने दूंगी। और अब मरियम नवाज के इसी कारिंदे ने यानी जावेद लतीफ ने आज के दिन में शहबाज शरीफ पर एक ताजा तरीन हमला किया है और कैमरों के सामने आकर यह बात की कि शहबाज शरीफ किसी भी सूरत हुकूमत चलाने के अहल नहीं है, शहबाज शरीफ ये हुकूमत नहीं चला सकते। अब मियां नवाज शरीफ को मुल्क में वापस लाना जरूरी हो गया है और मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ पार्टी चलाएं, क्योंकि वोट बैंक मरियम नवाज का है, मियां नवाज शरीफ का है। शहबाज शरीफ और किसी और का पार्टी के अंदर कोई वोट बैंक नहीं है। यानी ये कह दिया कि अब शहबाज शरीफ की वजह से नून लीग को शिकस्त का सामना है। हालांकि ये शिकस्त सब जानते हैं कि मरियम नवाज की वजह से हुई थी, लेकिन अब पता यह चला है कि मरियम नवाज ने असल में जावेद लतीफ से कहा था कि वो इस किस्म का बयान दें, इसके लिए प्लानिंग की गई थी। और उसके फौरन बाद मरियम नवाज की जो सोशल मीडिया टीम है उसने ट्विटर पर एक ट्रेंड भी चलाना शुरू कर दिया कि मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तान वापस आना जरूरी है। लेकिन उसके बाद एक और इंतहाई मिस्टीरियस काम हुआ, इंतहाई गैर मामूली काम हुआ, और वो काम ये हुआ कि मरियम नवाज ने अपने करीबी साथियों को ये टास्क भी दे दिया कि वो शहबाज शरीफ और उनके बेटों पर लफ्जी हमले करवाएं। और अब ये जो साफी हैं वो ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली मुकम्मल तौर पर नाकाम भी हो चुकी है और इसने शरीफ फैमिली के खिलाफ साजिश भी की थी। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जीएचक्यू के फैसले के मुतालिक भी एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर सामने आ चुकी है। अब जैसे ही जीएचक्यू का ये फैसला सामने आया, इस फैसले से जुड़ी एक हैरानकुन किस्म की वीडियो सामने आ गई। एंड उस वक्त मियां नवाज शरीफ की लंदन वाली रिहायशगाह से एक इंतहाई पुरस्कार नौयत की वीडियो और एक इंतहाई पुरस्कार नौयत की खबर जानबूझकर लीक कर दी गई और दो किरदारों के जरिए वहां बहुत ही अजीबोगरीब किस्म का तमाशा करवाया गया। यानी एक ऐसा तमाशा जिसने पाकिस्तान के अंदर भी बहुत से जो सियासी पंडित हैं, जो सियासी हलके हैं, उनको हैरान करके रख दिया कि मियां नवाज शरीफ की लंदन वाली रिहायशगाह पर दो किरदारों के जरिए किस किस्म का अजीबोगरीब किस्म का तमाशा करवाया गया। क्योंकि ये जो पूरा खेल खेला गया अब आज के दिन में मियां नवाज शरीफ की लंदन वाली रिहायशगाह पर, उसके बाद एक बड़ी मिस्टीरियस किस्म की वीडियो भी लीक हुई और एक खबर यह लॉन्च करवा दी गई कि मियां नवाज शरीफ
اس وقت شہباز شریف پر بہت زیادہ برہم ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں فوراً انتخابات ہو جائیں۔ یہ خبر اب ایک بڑے اخبار نے شائع کی ہے اور اسی خبر میں پھر یہ بھی کہا گیا کہ میاں نواز شریف نے پارٹی کی سینئر قیادت سے مرکز میں حکومت چھوڑنے کے آپشن پر تفصیلی بات کی ہے۔ میاں نواز شریف اس وقت شہباز شریف سمیت جو پی ڈی ایم کے دیگر رہنما ہیں یعنی آصف علی زرداری اور فضل الرحمان، ان سے بھی ناراض ہے اور یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اور ملٹری قیادت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اس خبر کے مطابق میاں نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ امپائرز نے ہمیں حکومت نہیں چلانے دی اور شہباز شریف کو اختیارات نہیں دیے، ہماری حمایت نہیں کی۔ یعنی ان کی توقع یہ تھی کہ جو پنجاب میں 20 نشستوں پر ضمنی الیکشن ہوا، یہ 20 نشستیں اسٹیبلشمنٹ انہیں پلیٹ میں رکھ کر دے دیتی، لیکن اب چونکہ وہ توقع پوری نہیں ہوئی تو میاں نواز شریف دوبارہ سے جنرل باجوہ پر اور فوجی قیادت پر سنگین ترین الزامات لگا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر چیف جسٹس اور ایک جج پر حملے کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اس کے متعلق ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے ایک جج پر آج کے دن میں ایک تازہ ترین حملہ کیا گیا ہے۔ یہ ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے اور اس حملے کی پلاننگ کرنے والے جو کردار تھے وہ اس وقت رنگے ہاتھوں پکڑے بھی گئے ہیں، ان کی شناخت ہو گئی ہے۔ یہ کردار مکمل طور پر ایکسپوز ہو گئے ہیں کیونکہ یہ جو 3 کردار تھے جنہوں نے آج کے دن میں چیف جسٹس پاکستان پر حملہ کیا اور ایک سپریم کورٹ کے حاضر سروس جج پر حملہ کیا، یہ تینوں کردار ایک حساس مقام پر اکٹھے ہوئے تھے اور جن لوگوں نے ان 3 کرداروں کو اکٹھا کیا تھا ان کی شناخت بھی ہو گئی ہے اور یہاں پر یہ حملہ پلان کیا گیا تھا اور یہ بھی طے کیا گیا تھا کہ چیف جسٹس پر کس وقت کس مقام پر کس اینگل سے حملہ کیا جائے گا۔ اب یہ جو پوری پلاننگ ہوئی اس کے بعد مریم نواز نے آج کے دن میں چیف جسٹس پر حملہ کرتے ہوئے یہ الفاظ بولے کہ آپ نے غلطی کی تو لاڈلے کے حق میں یعنی عمران خان کے حق میں، اور اس کے بعد اپنی غلطی کی جب آپ نے تصحیح کی تو وہ بھی لاڈلے کے حق میں کی۔ آپ کیسے اس کو جسٹیفائی کریں گے، اس کا جواز کیسے پیش کریں گے؟ یہ تو کھلی بلکہ ننگی نا انصافی ہے۔ اس کے بعد مریم نواز نے چیف جسٹس کی ذات پر آج کے دن میں ایک ایسا حملہ کر دیا جس کے متعلق کوئی سوچ نہیں سکتا تھا، کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ ایک حاضر سروس چیف جسٹس کے متعلق کوئی بھی شخص اس قسم کے الفاظ استعمال کر سکتا ہے۔ لیکن مریم نواز جو کہ عدالت سے نااہل ہیں، جن کی حیثیت ایک مجرمہ جیسی ہے کیونکہ عدالت سے وہ سزا یافتہ بھی ہیں، تو اب انہوں نے چیف جسٹس کو مخاطب کیا اور یہ الفاظ بولے کہ آپ نے عدالتی قتل کیا ہے اور اس بار جو مقتول ہے وہ عدل و انصاف ہے۔ آپ یہ کیا کر بیٹھے ہیں چیف جسٹس صاحب؟ آپ نے بد انصافی کی، نا انصافی کی انتہا کر دی ہے۔ یعنی نااہل اور عدالت سے سزا یافتہ مریم نواز اب پاکستان کے سب سے بڑے آئینی عہدیدار چیف جسٹس پر اس طرح کے حملے کر رہی ہیں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جی ایچ کیو کے 2 ہنگامی فیصلوں کے متعلق بھی ایک بڑی خبر سامنے آ گئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی ایک ویڈیو بھی اب سامنے آ چکی ہے اور جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی ایک انتہائی اہم شخصیت اور ایک انتہائی بااثر شخصیت بنی گالا پہنچ گئی۔ یہ آج کی تازہ ترین خبر ہے اور آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ اسی بریکنگ نیوز کے متعلق بڑی بڑی ہیڈ لائنز بھی بنی ہیں اور جو مین سٹریم چینلز ہیں ان کے پرائم ٹائم پروگرامز میں بھی اسی بااثر شخصیت کے بنی گالا پہنچنے اور وہاں ہونے والی ڈسکشن کے متعلق تجزیے بھی کیے گئے ہیں۔ اب یہ جو شخصیت پہنچی ہے طاقتور حلقوں سے جڑی ہوئی بنی گالا، تو یہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی کلیدی نوعیت کے 3 آپشنز پر بات ہوئی۔ عمران خان صاحب کے سامنے 3 آپشنز رکھے گئے تھے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ استارتاً کہ ٹیبل کے ایک طرف عمران خان صاحب تھے، دوسری جانب طاقتور حلقوں سے جڑی ہوئی یہ شخصیت تھی اور عمران خان صاحب کے سامنے جو 3 حیران کن آپشن رکھے گئے، اگر کوئی بھی اور لیڈر ہوتا عمران خان صاحب کی جگہ تو وہ ان 3 آپشن میں سے ایک آپشن کے اوپر ضرور عمل درآمد کر دیتا۔ لیکن یہاں پر ہوا کیا؟ ہوا یہ
کہ اس ملاقات کے بعد انکشاف یہ ہوا کہ جو 3 نمبر تھے، یعنی 3 فون نمبر، اس کے حوالے سے بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ حساس نوعیت کے حقائق سامنے آ گئے، کیونکہ ان 3 میں سے 2 فون نمبر ایسے ہیں جو کہ طاقتور شخصیات سے جڑے ہیں۔ ایک عام تاثر یہ ہے کہ یہ جو 2 فون نمبرز ہیں، ان میں سے ایک نمبر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا ہے، ان میں سے دوسرا فون نمبر DGISI جنرل ندیم انجم کا ہے۔ اب یہاں جو ملاقات ہوئی اس کے بعد انکشاف یہ کیا گیا کہ عمران خان صاحب کا جو موبائل فون ہے اس پر ان 2 طاقتور شخصیات کے نمبر ان بلاک ہو چکے ہیں، اور دوسری جانب سے بھی جو رابطے منقطع تھے وہ رابطے بحال ہو گئے ہیں۔ اور اسی پوری صورتحال میں چودھری پرویز الہی بھی بنی گالہ پہنچے، اور اب خبر یہ آئی ہے کہ چودھری پرویز الہی جو کہ رابطے بحال ہو رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان، اب وہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کو قریب لانے کے مشن پر کام شروع کر چکے ہیں، کیونکہ جاننے والے جانتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر بہت اچھے رابطے ہیں، اور ہمیشہ سے ان کی سیاست کے متعلق اس سے پہلے تک یہ تاثر رہا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور GHQ کے 2 ہنگامی فیصلوں کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی اب سامنے آ چکی ہے، اور یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب شہباز شریف نے اچانک ایک طاقتور ایجنسی کے سربراہ کو برطرف کر دیا۔ یہ آج کی ایک انتہائی اہم خبر ہے، ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ جی ہاں، آپ نے ٹھیک سنا، شہباز شریف نے آج کے دن میں ایک طاقتور ایجنسی کے سربراہ کو، ایک طاقتور ایجنسی کے چیف کو برطرف کر دیا ہے، اور یہ برطرفی اصل میں اس وقت ہوئی جب شہباز شریف نے یہ ریئلائز کیا کہ انہیں پنجاب کے ضمنی الیکشن میں بدترین شکست ہو گئی۔ اس کے بعد پوری کوشش کے باوجود، پوری ریاستی مشینری استعمال کرنے کے باوجود، اور پورا آپ کہہ سکتے ہیں کہ چیف جسٹس کو دھمکانے کے باوجود جب من پسند نتائج نہیں ملے، تو اس کے بعد شہباز شریف نے فیصلہ کیا کہ اس طاقتور ایجنسی کے سربراہ کو برطرف کر دیا جائے۔ اور اب تصدیق کی گئی ہے کہ شہباز شریف نے DGFIA کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، اس کی تصدیق کی گئی ہے کہ DGFIA کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، اور ان کی جگہ محسن بٹ کو نیا DGFIA لگانے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ محسن بٹ پولیس سروس کے گریڈ 22 کے آفیسر ہیں، جبکہ رائے طاہر جو اس سے پہلے DGFIA تھے، ان کو انسداد دہشت گردی کا نیشنل کوآرڈینیٹر لگا دیا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر رانا ثناء اللہ کے پنجاب میں داخلے پر پابندی کے متعلق ایک تباہ کن اور بڑی خبر آئی ہے، یعنی رانا ثناء اللہ کے پنجاب میں داخلے پر پابندی کے حوالے سے ایک بریکنگ نیوز آئی ہے، کیونکہ اس حوالے سے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا گیا تھا۔ عمران خان صاحب کی زیر صدارت اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا، اور پھر اس فیصلے کے متعلق اعلان یہ کیا گیا کہ رانا ثناء اللہ کے پنجاب میں داخلے پر پابندی لگائی جائے گی۔ لیکن اب اس میں تازہ ترین خبر یہ آئی ہے کہ رانا ثناء اللہ جب صحافیوں کے سامنے آئے تو ان سے سوال یہ کیا گیا کہ آپ کے تو پنجاب میں داخلے پر پابندی لگائی جا رہی ہے، اب آپ کا اگلا اقدام کیا ہوگا؟ آپ تو وزیر داخلہ بھی ہیں۔ لیکن اس پر رانا ثناء اللہ نے اتنا گھناؤنا قسم کا جواب دیا کہ اس کی بڑی بڑی ہیڈ لائنز بھی بن گئیں، اور رانا ثناء اللہ کے اس جواب کی مذمت بھی کی جا رہی ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ نے جواب یہ دیا کہ اگر مجھ پر پنجاب میں داخلے پر پابندی لگائی گئی، جس کے متعلق اطلاعات میرے پاس پہنچ چکی ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ ہم پنجاب میں گورنر راج لگا رہے ہیں، اور گورنر راج کی سمری پر ہم نے کام شروع کر دیا ہے۔ یہ بات رانا ثناء اللہ نے کیمروں کے سامنے کہی۔ لیکن یہاں پر تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر آئی ہے، کیونکہ شہباز شریف کے لیے جس قسم کی مشکلات اب پیدا ہوئی ہیں، اب تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کا ایک حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے، ایک ہنگامی فیصلہ کیا گیا ہے، اور کچھ حلقے یہ بھی تاثر دے رہے ہیں کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے، اس کے پیچھے طاقتور حلقے ہو سکتے ہیں، کیونکہ GHQ اس وقت شہباز شریف سے اور ان کی پرفارمنس سے مکمل طور پر مایوس ہو چکا ہے۔ اس وجہ سے اس تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بڑے معنی خیز قسم کے دعوے کیے جا رہے ہیں، اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اب خبر یہ آئی ہے
کہ جو اجلاس ہوا بنی گالہ میں عمران خان صاحب نے جس کو چیئر کیا، وہاں پر فیصلہ یہ کیا گیا کہ اب ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی۔ ان کے خلاف پہلے جو تحریک عدم اعتماد لائی گئی تھی اس کی میعاد ختم ہو گئی تھی، اب دوبارہ سے یہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی اور ڈپٹی اسپیکر پنجاب کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے گا۔ دوسری جانب فواد چودھری نے اب یہ تہلکہ خیز بیان دیا ہے کہ گورنر راج کی جو لوگ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں وہ ذرا کان کھول کر سن لیں کہ ہم چاہیں تو کل ہی وفاقی حکومت گرا سکتے ہیں اور 24 گھنٹے کے اندر شہباز حکومت کا دھڑن تختہ ہو سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔